خانپور خان برادران نے عوامی مسائل کے حل کے لیے خزانوں کے منہ کھول دیے۔ گزشتہ روز سیاسی و سماجی شخصیت ملک رمیز اور الیانے کھوئی میرا کی جانب سے خان برادران کے اعزاز میں عظیم و شان جلسے کا انعقاد کیا گیا۔ جلسے میں سیاسی و سماجی شخصیات سمیت مقامی افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی، جبکہ وفاقی وزیر برائے توانائی قدرتی وسائل عمر ایوب خان سرکاری دورے کی مصروفیات کی وجہ سے جلسے میں شرکت نہ کر سکے، تاہم ان کے خصوصی احکامات پر ان کے سیکرٹری ساجد محمود خان نے جلسے میں شرکت کی۔ اس موقع پر سپاس نامہ فیڈرل منسٹر عمر ایوب کے سیکرٹری ساجد محمود خان کو پیش کیا گیا، جنہوں نے تمام مسائل حل کی یقین دہانی کروائی۔